کبھی غروب نہیں ہو سکتا. اوروں کے مرغ بول کر چپ ہو گئے. عبدالقادر کا سورج, عبدالقادر کا مرغ کبھی چپ نہیں ہو سکتا. امام کہتے ہیں مرغ سب بولتے ہیں, بول کے چپ ہوتے ہیں. ہاں سیر, ایک نواں سنجا رہے گا تیرا, وہ غوثیت کبرا کی کرسی پہ بیٹھ کر زمین اور آسمان کا نظام غوث وقت چلاتا ہے, غوث الوقت چلاتا ہے, وقت کا کتب